نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جب علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت کی کثرت ہو جائے گی، اور تیسرا فرمایا جب زناکاری بہت زیادہ ہونے لگے، چوتھے نمبر پہ فرمایا جب شرام عام ہو جائے، اور پانچویں نمبر پر فرمایا جب مردوں کی تعداد کم ہو جائے اور عورتوں کی زیادہ ہو جائے، اور چھٹے نمبر پہ فرمایا جب تم دیکھو کہ 50 عورتوں کی سرپرستی کرنے والا ایک مرد ہے۔ جب یہ 6 علامتیں آئیں تو سمجھ لو قیامت آنے والی۔